सास ने मरने से पहले वसीयत की कि उन्हें मेरे कमरे में दफनाना। मुझे बड़ा गुस्सा आया कि मरने के बाद भी पीछा न छोड़ा। वसीयत के मुताबिक उन्हें मेरे कमरे में दफना दिया। दिन तेजी से गुजरने लगे, लेकिन मेरे शोहर का रवैया अजीब होता जा रहा था। एक दिन शोहर के जाने के बाद मैंने कब्र वापस खुदवाई कि उन्हें अपने कमरे से निकालूं, लेकिन जैसे ही कब्र खोदी, ये देखकर मेरी जान निकल गई कि अंदर सास नहीं, बल्कि मेरा शोहर। मेरा नाम आसमा है और मेरी उम्र 25 साल है। मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी। जब मैं स्कूल में मैट्रिक करने के बाद कॉलेज दाखिल हुई, उस वक्त कॉलेज में मेरी कोई दोस्त नहीं थी। मैं खामोश तबीयत की मालिक थी, जिस वजह से मेरी कोई दोस्ती न बन सकी। मैं कॉलेज में खुद को भी बहुत अकेला महसूस करती थी। मेरी दादी मेरी पढ़ाई के खिलाफ थी। वैसे तो मैं सबकी लाडली थी, बस मेरी दादी को ही मुझसे नफरत थी, क्योंकि उन्हें पोता चाहिए था और मैं पोती पैदा हुई थी। पर मेरे माँ बाप मुझ पर जान निछावर करते थे और मेरी हर ख्वाहिश का ख्याल रखते। मेरी आंखों में कभी आंसू ना आने दिया। जब मैं कॉलेज से आती तो मैं उदास होती। एक दिन मेरे बाबा ने मुझसे उदासी की वजह पूछी, तो मैंने कहा कि मेरी कोई दोस्त ही नहीं बनती। मैं कॉलेज में अकेली होती हूँ और घर में भी अकेली होती हूँ। कोई बहन भाई भी नहीं है। मेरे अब्बा कहने लगे, दोस्त बनाओगी तो बनेंगे ना, ऐसे थोड़ी दोस्त बनते हैं। अब्बा ने कहा कि तुम बोला करो, सबसे बातें किया करो, फिर देखना तुम्हें दोस्त बनाएंगे। अगले दिन जब मैं कॉलेज गई तो मुझे वहाँ कोई लड़की ऐसी नजर ना आई कि किससे मैं कोई बात करूं या दोस्त बनाऊं। मुझे जी भर के रोना आया। मैंने सुबह एक क्लास ली थी और मैं जाकर कैंटीन में बैठ गई। इतने में एक लड़का आया और कहने लगा कि आप ऐसे परेशान क्यों बैठी हैं? जब से आप कॉलेज में आई हैं आपने कोई दोस्त ही नहीं बनाई। मैंने कहा कि मेरी कोई दोस्ती नहीं बनती, क्योंकि मैं बोलती जो नहीं। वो कहने लगा, मेरे साथ भी यही मसला है। मैं भी आपकी तरह अकेला हूँ। मेरा कोई भाई बहन नहीं। शायद आपके घर में बहन भाई हो, पर मेरा तो शुरू से ही कोई दोस्त नहीं बना। मुझे उसकी शक्ल देखकर हंसी आई। जिस कदर मुझे वो मासूमियत से बता रहा था, मैं हंस पड़ी। वो कहने लगा, आप हंस रही हैं मुझ पे? मैं तो आपको अपनी दर्द भरी कहानी सुना रहा हूँ, आप सीरियस होकर सुने। मैंने कहा, अच्छा आप सुनाए। वो कहने लगा कि मैं बिल्कुल अकेला हूँ, मुझे किसी पर एतबार नहीं, इसी वजह से मेरा दोस्त भी कोई नहीं। मुझे उसकी बात सुन के हैरत हुई। मैंने तजस्सुस से पूछा कि आपको किसी पर एतबार क्यों नहीं? मेरी बात सुन के उसके चेहरे पर एकदम से उदासी छा गई। मैंने कहा कि क्या हुआ, मेरी बात आपको बुरी लगी है क्या? वो नफ़ी में सर हिलाने लगा और बोला, मैं अपनी कहानी किसी को नहीं बताता, इसी वजह से मुझसे पूछना फजूल है। मैंने कहा कि चले, आपने नहीं बताना तो कोई बात नहीं। वैसे अगर किसी को दिल की बात बता दी जाए तो दिल का बोझ हल्का हो जाता है। वो कहने लगा, लोग दर्द का मजाक बनाते हैं, इसी वजह से मैं किसी को नहीं बताता। मैंने कहा, चले आपकी मर्जी, मत बताए, वैसे हम दोस्त बन सकते हैं। मैंने उसके सामने हाथ कर दिया, मगर वो पहले मेरे हाथ को देखता रहा, फिर उठ के कहने लगा, कल सोच के बताऊंगा। मैं सोचने लगी, क्या दोस्ती के लिए इतना सोचना पड़ता है? जो ये कह रहा है कि सोच के बताऊंगा। मैं उसे जाता हुआ देख रही थी। न जाने क्यों वो अपने आंसू साफ कर रहा था। मैं परेशान हो गई। मैं जब घर आई तो अम्मा घर पे नहीं थी। मैंने अब्बा से पूछा कि अम्मा किधर है? वो कहने लगे, वो अपने भाई के घर गई हैं। मुझे हैरत हुई, क्योंकि हम तो इतने सालों से मामों के साथ बोल भी नहीं रहे थे। फिर अम्मा कैसे चली गई, और वो भी अकेली? मैंने अब्बा से पूछा, अम्मा क्यों गई हैं? वो कहने लगी कि तुम्हारी अम्मा कहती हैं वो अपने भाइयों को मनाएगी, न जाने उसे क्या हो गया है। मैं अब्बा के चेहरे पर छाई परेशानी देख रही थी, क्योंकि मुझे अब्बा के चेहरे पर छाई परेशानी और अम्मा का यूं मामों के घर जाना काफी ज्यादा परेशान कर रहा था। मैं तो कभी अपने किसी ननियाल के रिश्तेदार से कभी नहीं मिली थी। आखिर अब अम्मा को क्या जरूरत पड़ गई थी अपने भाइयों की? मैंने अब्बा से पूछा कि सब ठीक है ना? अब्बा जबरदस्ती मुस्कुराकर बोले कि हाँ सब ठीक है, तो परेशान मत हो। मैंने कहा कि अच्छा। मैं अपने कमरे में आ गई। अभी मैं कमरे में आकर बैठी ही थी कि उसी वक्त मेरे मोबाइल पर मैसेज आने लगे। मैंने साइड टेबल पर पड़ा अपना मोबाइल उठाकर देखा तो किसी रॉन्ग नंबर से मैसेज आए हुए थे। मैसेज पढ़ के मुझे बड़ी हैरत हुई। उसमें लिखा था कि मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ। मतलब उसने इतनी जल्दी सोच भी लिया था, और मेरा नंबर न जाने उसने किधर से लिया, और उसे कैसे पता चला कि मैं घर पहुंच चुकी हूँ? क्या वो मेरे बारे में जानता है? मैं भी इन सोचों में ही गुम थी कि दोबारा से मैसेज आया। अब जवाब दे भी दें। मैंने उसे मैसेज किया कि आप कौन है? मैंने जानबूझ के ये मैसेज किया। वो कहने लगा,
آپ اچھے سے جانتی ہیں، زیادہ ڈرامے مت کریں۔ اس کا میسج پڑھ کے مجھے ہنسی آئی۔ میں نے کہا چلو اب تمہیں میں نے پہچان لیا، بڑی جلدی سوچ لیا ہے۔ اس نے میسج کر کے میں نے موبائل بند کر دیا کیونکہ اس وقت اماں کی وجہ سے میں پریشان تھی۔ آخر اماں گئی کیوں ہے؟ میں گہری سانس لے کر اٹھی، کھانا کھایا۔ اماں شام کے وقت آئیں تو وہ کافی پریشان تھی۔ میں نے اماں سے پوچھا کہ آپ ادھر کیوں گئی تھی؟ تو اماں کہنے لگی تم چپ رہو۔ اماں نے مجھے غصے میں ڈانٹ کر کمرے میں بھیج دیا اور خود دادی کے کمرے میں چلی گئی۔ نہ جانے اماں کو کیا ہو گیا تھا کہ وہ مجھ پہ غصہ ہو رہی تھی۔ میں نے کیا کیا ہے آخر؟ میں اپنے کمرے میں آ گئی، موبائل کو آن کیا۔ اس کے بہت سارے میسج آئے ہوئے تھے۔ وہ کہنے لگا کیا ہوا، تم ٹھیک ہو؟ کدھر ہو؟ نہ جانے اس کے کتنے میسج تھے۔ مجھے یوں محسوس ہوا جیسے وہ مجھے جانتا ہو۔ میں نے اسے کہا کچھ نہیں، میں بھلا کیوں پریشان ہوگی۔ اس وقت اس کی کال آنے لگی۔ میں نے کال ریسیو کی۔ وہ کہنے لگا تم ٹھیک ہو؟ میں نے اسے کہا کہ تمہیں ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ میں پریشان ہوں؟ مجھے کچھ نہیں، میں تو ٹھیک ہوں۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ ہماری دوستی کو تو ابھی ایک دن بھی نہیں ہوا اور میری وجہ سے وہ اتنا پریشان کیوں ہے۔ میں نے کال کٹ کر دی۔ مجھے دال میں کچھ کالا لگنے لگا۔ اچانک سے اپنی زندگی کی تھوڑی بدلی بدلی لگنے لگی۔ کچھ دنوں سے اب مجھے گھبراہٹ ہونے لگی تھی، نہ جانے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ اماں ابا کی پریشانی اور اماں کا یوں ماموں کے گھر جانا کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ پوری رات میں یہی سوچتے سوچتے گزار دی۔ اگلے دن میں کالج چلی گئی۔ جب میں کالج میں داخل ہوئی تو وہ سامنے ہی کھڑا تھا، شاید میرے انتظار میں وہی موجود تھا۔ میں نے گہری سانس لے کے اسے دیکھا اور اس کے پاس آ گئی۔ وہ کافی پریشان لگ رہا تھا۔ میں نے کہا کیا مسئلہ ہے؟ کوئی پریشانی کا موسم چل رہا ہے؟ سب کے منہ پر ہی پریشانی ہے۔ وہ کہنے لگا تمہاری امی زیادہ پریشان تھی۔ اس کی بات سن کے میں نے ایک دم سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ کیسے جانتا تھا میری امی پریشان ہے؟ تمہیں کیسے پتا میری امی پریشان ہے؟ وہ ایک دم سے اپنی پیشانی کو مسلنے لگا، پھر مسکراتا ہوا بولا سچ میں تمہاری امی پریشان ہے؟ میں نے تو ایسے ہی کہہ دیا تھا۔ اس کا چہرہ بتا رہا تھا کہ وہ زبردستی ہنس رہا ہے۔ میں اس کے پاس آ گئی۔ مجھے لگا جیسے میرے ساتھ کوئی گیم کھیل رہا ہے۔ وہ میرے پیچھے آیا اور کہنے لگا کیا ہوا، تم ایسے کیوں کہہ رہی ہو؟ ہم دوست ہیں، اگر کوئی پریشانی ہے تو بتا دو۔ میں نے کہا مجھے اس وقت یہ پریشانی ہے کہ تم مجھے پریشان کر رہے ہو۔ میں تمہاری ایک دن کی دوست ہوں، بھلا کون یقین کرتا ہے اس دوستی پر؟ اس نے ایک دم میرے کندھوں سے پکڑ کر غصے میں کہا تم نے پہلے مجھ سے دوستی کیوں کی؟ اب جب کہ میں تمہیں دوست مان رہا ہوں تو کیوں اس دوستی سے انکار کر رہی ہو؟ تم چاہے ایک منٹ کے لیے بھی میری دوست بنتی تو میں تمہیں دوست ہی مانتا۔ ایک بات یاد رکھنا، اب سے تم میری دوست ہو اور میں کسی اور کی طرف تمہیں دیکھتا ہوا نہ پاؤں۔ مجھے تو وہ شخص پاگل لگ رہا تھا، بھلا ایسا کوئی کرتا ہے جیسا وہ کر رہا تھا۔ میں نے غصے میں کہا کہ تم باز آ جاؤ، نہیں تو میں تمہاری دوست۔ میں غصے میں اپنا ہاتھ چڑھا کر کلاس میں چلی گئی۔ مجھے پریشانی ہونے لگی، پتہ نہیں کیا چیز تھا، میں کیوں اس سے بات کر بیٹھی؟ بغیر دوستوں کے بھی تو گزارا ہو ہی رہا تھا، اب بھی ہو جاتا، کیا ضرورت تھی دوست بنانے کی؟ چھٹی کے وقت کافی موسم خراب ہو گیا اور بارش ہونے لگی۔ میرا وین والا بھی نہ آیا۔ میں سڑک پہ کھڑی تھی، اچانک اس کی گاڑی میرے پاس آ کر رکی۔ وہ کہنے لگا آؤ بیٹھ جاؤ، میں تمہیں گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ میں نے اس کی بات اگنور کر دی، آگے چلنے لگی اور بارش ہو رہی تھی۔ وہ ایک دم سے گاڑی سے نکلا اور غصے میں میرا ہاتھ پکڑ کر گاڑی میں جھٹکا۔ سمجھ نہیں آتی، اسے برداشت نہیں ہوتا کہ میری ہونے والی عزت ایسے سڑک پر اکیلی کہیں جائے۔ آج کے بعد میں یوں نہ دیکھوں تمہیں۔ اس نے غصے میں میری طرف چادر پھینکی اور میری سوچ اس کی اسی بات پہ اٹک گئی کہ عزت، ہونے والی عزت، کیا مطلب تھا اس بات کا؟ وہ مجھے گھر چھوڑ گیا۔ جب میں گھر میں داخل ہوئی تو اماں کہنے لگی تو پہنچ گئی؟ میں نے اس بات میں سر ہلایا اور نظر جھکا کے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس شخص نے ایسی بات کیوں کی۔ آخر میرے گھر میں کیا چل رہا تھا کہ میں بے خبر تھی؟ کچھ تو تھا، میرے گھر والے مجھ سے کچھ چھپا رہے تھے۔ دن گزر رہے تھے، اچانک سے وہ ہو گیا جس کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ ابا رات کو سوئے اور صبح اٹھے ہی نہیں۔ مجھے تو ایسا صدمہ لگا کہ میں چارپائی کے ساتھ لگ گئی۔ مجھے کوئی ہوش نہیں تھا، نہ کچھ کھانے کی اور نہ پینے کی۔ ابا کے مرنے کے بعد میری دادی کہنے لگی کہ میں اپنے بڑے بیٹے کو اس گھر میں بلانا چاہتی ہوں۔ اماں خاموش ہو گئی۔ کچھ دن بعد بڑے چچا کی فیملی ہمارے گھر میں شفٹ ہو گئی۔ اماں اور میں ایک کمرے میں ہی محدود ہو گئے۔
اماں بیمار رہنے لگی، میں کالج چلی جاتی، اور کافی دن وہ لڑکا کالج نہ آیا۔ میں ایک دن کینٹین پر بیٹھی ہوئی تھی، وہ مجھے اپنی طرف آتا ہوا دکھائی دیا۔ مجھے اس دن کے بعد سے اسے بہت ڈر لگتا تھا۔ اب تو میں ویسے ہی بہت زیادہ ڈری ہوئی تھی، کیونکہ اب تک میرے ابا بھی نہیں رہے تھے۔ وہ کہنے لگا کہ مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ میں نے روتے ہوئے اس کے آگے ہاتھ جوڑ دیے، کہا میرا پیچھا چھوڑ دو، خدا کے لیے۔ وہ کہنے لگا یہ ناممکن ہے، تمہیں میں کبھی نہیں چھوڑ سکتا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ پر ایک بات بتا رہا ہوں کہ میرے بارے میں سوچنا شروع کر دو، کیونکہ تم صرف میری ہو، اور مجھے برداشت نہیں ہوگا کہ میرے علاوہ بھی تمہیں کوئی دیکھے۔ مجھے اس کی باتیں ڈرانے لگی، میں کانپنے لگی۔ وہ وہاں سے چلا گیا۔ مجھے لگا کہ میں یہاں پر ہی گر جاؤں گی۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب میں کالج نہیں آؤں گی، بس جو کچھ بھی ہو جائے۔ جب میں گھر گئی تو گھر میں میری ممانی آئی ہوئی تھی۔ اماں نے مجھے کہا کہ اپنی ممانی سے ملو۔ میں ان کے پاس بیٹھ گئی۔ وہ کہنے لگی کہ کافی معصوم لگ رہی ہے تمہاری بیٹی۔ مجھے ممانی کی بات پہ غصہ آیا، جیسے انہوں نے طنزیہ کہا ہو۔ میں ان کے پاس سے اٹھ کر چلی گئی، اور اماں مجھے گھورتی رہیں۔ جب ممانی چلی گئی تو اماں میرے کمرے میں آئی اور کہنے لگی کہ مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے کہا کہ کیا بات کرنی ہے؟ اماں کہنے لگی میری زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، میں تمہاری شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے حیرت سے دیکھا، اماں اماں کو کیا ہو گیا ہے؟ تمہاری ممانی نے تمہارا رشتہ مانگا ہے۔ اچھا ہے تم میرے بھائی کے گھر چلے جاؤ، تمہارے ماموں کا بیٹا بہت اچھا ہے۔ میں نے اماں سے کہا کہ اماں میں نے کبھی اسے دیکھا بھی نہیں، میں کیسے اسے شادی کر لوں؟ اماں کہنے لگی لڑکیوں کو کب پتہ ہوتا ہے کہ کس سے اور کب اس کی شادی ہونی ہے؟ کسی نے بھی نہیں دیکھا ہوتا۔ بس یہ میرا حکم سمجھو یا میری درخواست، پر تمہیں تمہارے ماموں کے گھر ہی جانا ہے۔ جانتی ہو تمہاری دادی نے صفائی سے منع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اپنی بیٹی کو خود ہی ٹھکانے لگانا، اور مجھے اپنی زندگی کا کوئی یقین نہیں۔ مجھے اماں کے لیے بہت دکھ ہونے لگا، اور دوسری طرف میرے ذہن میں اس لڑکے کی باتیں گونج رہی تھی۔ ایک طرف اماں تھی، اماں کہنے لگی کہ انہیں ہاں کہہ دوں۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میں نے اماں سے ساتھ میں یہ بھی کہہ دیا کہ اب میں اب سے کالج نہیں جاؤں گی۔ اماں کہنے لگی شادی سے پہلے تک چلی جاؤ۔ میں نے کہا بس کافی ہے جو پڑھ لیا، اب میں مزید نہیں پڑھوں گی۔ اماں میری یہ بات سن کے پریشان ہو گئی، کہنے لگی کیوں بیٹا کیا ہوا؟ تمہیں تو پڑھنے کا بہت شوق تھا، کیا دادی نے کچھ کہا ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا اور کہا کہ بس اب میں نہیں جاؤں گی۔ میں نے گہری سانس لی، اماں کمرے سے چلی گئی۔ میں موبائل پر دیکھنے لگی جہاں پر اس کا میسج آیا ہوا تھا۔ وہ کہہ رہا تھا کہ میں بہت خوش ہوں، میں جانتا ہوں کہ ایک دن تم میری ہو جاؤ گی۔ میں نے اس کا نمبر بلاک کیا اور پھر بلیک لسٹ میں ڈال دیا، کیونکہ میں تو اس سے بالکل بھی رابطہ نہیں رکھنا چاہتی تھی۔ اس کے ساتھ کیے سارے رابطے بلانا چاہتی تھی۔ میری ممانی کچھ دن بعد شادی کی تاریخ رکھ گئی۔ شادی کی ڈیٹ فکس ہونے کے بعد میں تو گھر میں گویا قید ہی ہو گئی تھی، اور مجھے حیرت تھی کہ وہ شخص مجھے بھول گیا تھا، کہ محبت کی پہلے اتنی قسمیں کھاتا تھا۔ اس نے ذرا بھی میرا خیال نہیں کیا، اس نے کوئی اور کسی دوسرے نمبر سے رابطہ کرنے کی کوشش بھی نہیں کی۔ دن ہوا کی طرح گزر گئے، اور آخر میری شادی کا دن بھی آ گیا۔ میں بیاہ کر اپنے سسرال آ گئی، پر اس دوران میں نے ایک بار بھی اپنے شوہر کی شکل نہیں دیکھی۔ میری ساس مجھے کمرے میں چھوڑ آئی، اور باقی سارے بہت اچھے تھے۔ میرے ماموں، میری کزنس اور میری ساس مجھے بالکل بھی اچھی نہیں لگی۔ بات بات پر وہ مجھ پر طنز کرتی۔ میں گھونگھٹ اوڑھے بیٹھی تھی کہ مجھے کھانسنے کی آواز آئی، جیسے میرا شوہر مجھ سے مخاطب ہو۔ میں نے گہری سانس لی۔ وہ کہنے لگا میڈم مجھ سے امید مت رکھنا کہ میں آپ کا گھونگھٹ اٹھاؤں گا۔ جیسے ہی میرے کانوں سے یہ آواز ٹکرائی، میں نے ایک دم سے گھونگھٹ اٹھایا اور آنکھیں پھاڑے سامنے بیٹھے شخص کو دیکھنے لگی، جو زور زور سے ہنس رہا تھا۔ میرا دل کیا کہ اس شخص کی مسکراتی آنکھیں انگلی مار کے نکال لوں، جن سے وہ مجھے ٹکر ٹکر دیکھ رہا تھا۔ وہ کہنے لگا ایسے غصے سے دیکھو گی تو میں کوئی بات نہیں کر سکوں گا۔ دراصل میں تمہیں سچ بتانا چاہتا تھا، پر تم نے مجھے موقع ہی نہیں دیا۔ میں اسے بس غصے میں دیکھے جا رہی تھی۔ اگلے دن جب صبح ہوئی، میں کمرے سے باہر نکلی تو میری ساس مجھے گھورے جا رہی تھی۔ جب میں ان کے پاس بیٹھی تب بھی وہ مجھ سے طنزیہ باتیں کرتی رہیں۔ نہ جانے انہیں میرے ساتھ کیا مسئلہ تھا۔ مجھے ان کی باتوں سے بہت زیادہ دکھ بھی ہوتا تھا، اور میں خاموش ہو جاتی۔ دن گزرنے لگے، میرا شوہر میرا بہت خیال رکھتا۔ انہی دنوں میری ساس بیمار رہنے لگی۔ مجھے اپنی ساس کا دن رات خیال رکھنا پڑتا تھا، اور جس کی وجہ سے
मैं अक्सर सो भी नहीं सकती थी। न जाने मेरे शोहर को क्या हो गया था कि वो बात बात पर मुझे डांटने लगता। मैं खुद भी परेशान थी। न नींद पूरी होती थी, न दिन को चैन आता था। बस परेशानी ही परेशानी थी। रात के वक्त मैं अपनी सास के लिए उनके कमरे में खाना ले गई। जब मैंने उनको फर्श पर गिरे देखा और मैं चीखने लगी। मेरा शोहर आ गया। पता चला कि मेरी सास तो आधा घंटा हो गया मर चुकी हैं। मेरा शोहर रोने लगा। मुझे तो समझ ना आई कि चुप कैसे कराऊं। मैंने अपने शोहर के कंधे पर हाथ रखा तो उसने मेरा हाथ झटक दिया। वो कहने लगा कि तुम्हारी वजह से ही मरी है। मैं हक्का बक्का उसकी बात सुन रही थी। फिर मुझे अपनी सास की वसीयत सुन के झटका लगा। मेरी सास की वसीयत के मुताबिक उसने मेरे कमरे में ही दफन करने का फैसला किया। मैंने गुस्से में अपने शोहर से कहा कि अगर ऐसा करोगे तो मैं अभी के अभी चली जाऊंगी। वो कहने लगा चली जाओ। मैं सबकी परवाह किए बिना वहां से चली गई। काफी दिन गुजर गए। वो मुझे लेने आया तो मुझे भी अपनी गलती का एहसास हो गया। मुझे इस तरह छोड़कर नहीं आना चाहिए था। मैंने गलत किया और मैं घर आ गई। और सच में मेरे कमरे में ही उसने अपनी माँ की कब्र बनवाई थी। मुझे तो बहुत डर लगता था कि मरने के बाद भी मेरी सास ने मेरा पीछा नहीं छोड़ा। मेरे शोहर का मेरे साथ रवैया अजीब होने लगा, जैसे मैंने ही उसकी माँ को मारा हो या मैं उनकी मौत की वजह हूँ। अक्सर वो मुझसे बिला वजह झगड़ने लगा। न जाने क्यों वो ऐसा कर रहा था। मैं उससे पूछना चाहती थी कि वो ऐसा क्यों कर रहा है मेरे साथ। एक रात मैंने उससे पूछा कि आप मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। वो कहने लगा कि तुम इसी काबिल हो। तुमने मुझे बहुत परेशान कर रखा है। मुझे उनकी बातें जरा समझ ना आई। अगले दिन जब मेरा शोहर काम पर चला गया तो मैंने एक आदमी को बुलवाया और अपने कमरे में बनी कब्र खुदवाने लगी। जैसे ही उसने कब्र खोदी, कब्र के अंदर देखकर मेरी जान ही निकल गई और मैं हक्का बक्का रह गई। ये सब क्या था? कब्र में तो मेरी सास दफन ही नहीं थी। मेरा शोहर मुझसे झूठ बोल रहा था। आखिर उसने ये क्यों किया? मुझे समझ ना आई। वो बंदा चला गया। जब रात को मेरा शोहर कमरे को देखने लगा और मेरी तरफ देख के बोला कि ये सब क्या है, मैंने उससे उल्टा ही सवाल कर दिया कि आप मुझे बताएं कि ये सब क्या है और क्यों है। आपने क्यों मुझसे झूठ बोला कि ममानी को आपने इसी कमरे में दफन किया है? वो कहने लगा मैं इस टॉपिक पे कोई बहस नहीं करना चाहता। मैंने कहा कैसे बहस नहीं करेंगे? मुझे सच बताएं ना, आपने ऐसा क्यों किया? वो कमरे से बाहर जाने लगा। मैंने उसका बाजू पकड़ लिया और गुस्से में पूछने लगी, बताएं क्यों ऐसा किया मेरे साथ? मुझे मेरी बात का जवाब दे। मैंने पकड़ के उसे झिंझोड़ा। वो गुस्से में मुझे थप्पड़ मारने लगा और उसका हाथ हवा में ही रह गया। मैं रोती हुई वहां से दूसरे कमरे में चली गई। वो मेरे पीछे आया। वो मेरे पास बैठ के रोने लगा। बोला सॉरी, माफ कर दो। तुम्हें इतना तंग किया, इतने दुख दिए। मैंने गहरी सांस ली और उससे पूछने लगी कि क्या हुआ है। वो कहने लगा कि तुम्हें दुख दिए हैं। जानती हो, मैंने तुम्हें खुद अपने लिए पसंद किया था। तुम मेरी फूफो की बेटी थी और मेरे अब्बू लोग फूफो से नहीं बोलते थे। सिर्फ यही वजह थी कि बचपन में तुम्हारे घर वालों ने तुम्हारा रिश्ता नहीं दिया था और नाराजगी की वजह भी यही थी। और मेरी जिद पर फिर से अब्बू लोगों ने मांगा। फिर तुम्हारे घर वाले इस वजह से मान गए कि तुम्हारे अब्बू हार्ट के पेशेंट थे। उनकी जिंदगी में उसका कोई पता नहीं था। वो जल्द से जल्द तुम्हारा रिश्ता करना चाहते थे पर मेरी अम्मी नहीं मान रही थी। अब्बू तो मान गए थे। मेरी अम्मी को ना तुम्हारी अम्मी अच्छी लगती थी और ना ही तुम। इस वजह से वो इस रिश्ते के लिए मान ही नहीं रही थी। उन्होंने मरने से पहले मुझे ये कहा कि तुमने मेरी एक बात माननी है और बस ये ड्रामा करना है कि तुमने मेरी कब्र अपने कमरे में बनवाई है, जिससे तुम्हारी बीवी और तुम्हारी सास को ये अंदाजा हो जाएगा कि उनकी कितनी ज्यादा हुक्मरानी चलती थी। सिर्फ इसी वजह से। और उन्होंने मुझे कहा था कि तुमने हमेशा अपनी बीवी के साथ सख्त रवैया रखना है। कुछ भी हो जाए, उसे खुश नहीं रखना। पर मैं उनकी बातें कैसे मान लेता? मैंने तो तुम्हें खुदा से रो रो कर मांगा था। वो मेरा हाथ पकड़ते हुए बताने लगा और मुझे अपनी किस्मत पर रश्क आया कि मुझे कितना अच्छा शोहर मिला है। उम्मीद है आपको कहानी जरूर पसंद आई होगी।